السلام علیکم ماڈیئر اسٹوڈینٹس، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ اسٹڈیز یقیناً بہت اچھی چل رہی ہوں گے، بھرپور ٹائم دیا جا رہا ہے نا کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کو؟ کچھ لوگ یوں کہتے ہیں کہ سر ہم اتنی کاسٹ اکاؤنٹنگ کرتے ہیں کہ آپ تو ہمیں ویسے ہر وقت نظر آتے رہتے ہیں. ہاں، یہ لیول ہونا چاہیے کاسٹ اکاؤنٹنگ کرنے کا، ٹھیک ہے، لیکن باقی سبجیکٹس بھی آپ نے پاس کرنے ہیں، اس لیے آپ کی اسٹڈی میں ایک بیلنس ہونا بہت ضروری ہے. اوکے، ہم لاسٹ لیکچر تک جو پڑھ چکے تھے دیٹ واز اباؤٹ یور بریک ایون سیلز، اور آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے لاسٹ لیکچر میں بریک ایون چارٹ پڑھا تھا اور پروفٹ والیوم گراف بھی ہم نے سیکھا تھا. آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم ابھی جو پڑھ رہے ہیں یہ مینجمنٹ اکاؤنٹنگ سے متعلق باتیں ہیں، اور مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کو بنیادی طور پر جو فیڈ کر رہا ہوتا ہے وہ کاسٹ اکاؤنٹنگ کا ٹاپک ہوتا ہے. تو کاسٹ اکاؤنٹنگ پہلے ہم نے پڑھی اور اس کے بعد پھر مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کی طرف ہم چل رہے ہیں. آج آپ کو مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کا ایک بڑا ہی ذمہ دار قسم کا ٹاپک پڑھانا ہے. ہاں، ذمہ داری اس میں خاصی زیادہ ہے. یہ ہے جی بجٹنگ. ان فیکٹ بجٹنگ بھی ایک مینجمنٹ اکاؤنٹنگ کا ہی ایک اہم ٹاپک ہے، اور بجٹنگ میں ہم پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں، فیوچر کو پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے نیکسٹ اکاؤنٹنگ پیریڈ کے اندر کس طرح سے چلنا. یعنی کہ نیکسٹ اکاؤنٹنگ پیریڈ میں ہماری سیلز کتنی ہونی چاہیے، ہماری کاسٹ آف پروڈکشن کتنی ہونی چاہیے، ہمیں کتنا را مٹیریل پرچیز کرنا چاہیے، ہماری لیبر کاسٹ کتنی ہوگی، مشین کتنے آرس چلے گی، کتنی کیپیسٹی پر چلے گی، کتنی الیکٹرک پاور ہماری کنزیوم ہوگی. یہ ساری چیزیں جو کہ فیوچر سے متعلق ہیں، اٹ از نون ایز بجٹنگ. تو بجٹنگ انفیکٹ ہوئی تو پلاننگ ہی، اور یہ پلاننگ بھی جو ہوتی ہے یہ ان دا لانگ رن چلتی ہے. یعنی کہ بعض صورتوں میں تو ہم پانچ پانچ سال کو بجٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو ٹائم پیریڈ خاصا زیادہ اس میں امپورٹنٹ ہے. آپ نے آج یہ جو بجٹنگ کا ٹاپک پڑھنا ہے، اس میں اب آپ اپنے آپ کو محسوس کریں گے کہ اب آپ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ ہو گئے. اوکے، تو جی بجٹنگ کے آبجیکٹیوز کیا ہوتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں. اس میں ٹریڈیشنلی تو یہی سمجھا جاتا تھا کہ پروفٹ میکسیمائزیشن ہی بجٹنگ ہے، لیکن بہرحال اٹ از ون آف دا آبجیکٹیوز. اس کے علاوہ بھی جو آبجیکٹیوز ہیں بجٹنگ کے، اس میں میکسیمائزیشن آف سیلز ہے، اس میں والیوم کی گروتھ ہے کہ ہمارا سیلز والیوم ان نمبر آف یونٹس کتنا گرو کرتا ہے. دیکھیے، میکسیمائزیشن آف سیلز اور سیلز والیوم سے کنفیوز مت ہوئیے گا. وین وی ٹاک اباؤٹ میکسیمائزیشن آف سیل، تو سیل تو آپ کی اماؤنٹ میں انکریز کر رہی ہے، اور وہ ادروائز بھی انکریز کر سکتی ہے اگر ہم اپنے والیوم کو انکریز نہ کریں. سمجھ رہے ہیں نا اس بات کو؟ اس سے متعلق ہم نے ملتی جلتی باتیں اپنے لاسٹ لیکچرز میں کی ہوئی ہیں. اوکے، تو نیکسٹ جو اس کے اندر آ رہا ہے آبجیکٹیو، وہ ہے ٹو کمپیٹ ود دا کمپیٹیٹرز. تو دیکھو، کمپیٹیٹرز کے ساتھ تو بہرحال ہم نے کمپیٹ کرنا ہے، اس کو بھی ہم اپنی بجٹنگ کے اندر لے کر آتے ہیں. نیکسٹ جناب، ڈیولپمنٹ آف نیو ایریاز آف آپریشن، پھر کوالٹی آف دا سروس، پھر ورک فورس کی ایفیشنسی. یہ تمام آبجیکٹیوز ہیں بجٹنگ کے. ہم نے جو بھی بجٹ بنانا ہوگا اس میں تمام چیزوں کو خاطر میں لائیں گے. اوکے، اب جناب بجٹ بناتے کون لوگ ہیں؟ مینلی تو ٹھیک ہے مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ ہی بجٹ بنا رہا ہوتا ہے، لیکن یہ ایک بجٹ کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے.
وہ بجٹ کمیٹی اس بجٹ کو بناتی ہے. اب اس بجٹ کمیٹی میں کون کون لوگ شامل ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ بجٹ کمیٹی میں ایک ایگزیکٹو ہیڈ ہوگا, اور اس کے بعد مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ ہوگا جو کہ انفیکٹ اس بجٹنگ کا انچارج ہوگا, اور پھر اس کے بعد فنکشنل ہیڈ آئے گا. تو تین لوگوں پر مشتمل ہوتی ہے بجٹ کمیٹی. مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ تو سمجھ آ جاتا ہے کیونکہ ہم بہرحال مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ ہیں جنہوں نے مینجمنٹ اکاؤنٹنسی کو سیکھا اور اپلائی کیا. فنکشنل ہیڈ سمجھ میں نہیں آ رہا فی الحال. دیکھیے کسی بھی ایک آرگنائزیشن میں ڈفرینٹ فنکشنز ہوا کرتے ہیں. جو بھی آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں آپ کہہ لیجئے وہ فنکشنز ہیں. سیلز ڈپارٹمنٹ یہ ایک سیلز کا فنکشن ہے. اس کے بعد را مٹیریل سے متعلق اس کی جو پرچیزنگ ہے اس میں آپ کو پرچیز ڈپارٹمنٹ نظر آ رہا ہے. پھر اس کے بعد اس کی کنزمپشن سٹورز وغیرہ اس کے انچارج اس فنکشن کے ہیڈ ہیں. پے رول اس سے متعلق جو کاسٹ ہے یہ ایک فنکشن ہے. تو جتنے بھی آپ کو ایون ایڈمنسٹریشن سے متعلق جو ایڈمنسٹریٹو ایکسپنسز کو لک آفٹر کر رہا ہے وہ اس فنکشن کا ہیڈ ہوگا. تو ہمیں جتنے فنکشنز نظر آئیں گے ان فنکشن کا اپنا اپنا ایک ہیڈ بجٹ کمیٹی میں آ جائے گا. تو یوں پھر معلوم ہوا کہ ہر فنکشن کے لیے الگ الگ بجٹ بنایا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ بجٹ جب ہم نے بنانا ہے تو ہم نے فیوچر کو سامنے رکھنا ہے. فیوچر میں کیا کچھ ہوگا وہ چیز ہم نے اپنے سامنے رکھنی ہے. کہ بجٹ کو بنانے کے لیے ہمیں پھر فنکشنل ہیڈز کی بھی تو انوالومنٹ چاہیے ہوگی نا. فیوچر میں سیلز کتنی ہوگی مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ کو کون بتائے گا؟ سیلز کا فنکشنل ہیڈ. فیوچر میں پروڈکشن کتنی ہوگی مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ کو کون بتائے گا؟ جو پروڈکشن کا مینیجر ہے جو پروڈکشن کا فنکشنل ہیڈ ہے وہ بتائے گا مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ کو, اور اپروول کے لیے ایگزیکٹو ہیڈ ریکوائرڈ ہے ہمیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سے لیبر کتنی ریکوائرڈ ہے, اس کی کتنی ویجز ہوں گی, یہ جو پے رول سے متعلق انچارج ہے وہ اس فنکشن کو اچھے طریقے سے جانتا ہے وہ بتائے گا, یا ایٹ لیسٹ جو پروڈکشن کر رہا ہے اس کا علم اس لیبر کے بارے میں جو علم ہوگا زیادہ پروڈکشن والے بندے کو معلوم ہوگا کہ ہمیں کتنی لیبر ریکوائرڈ ہے اس پروڈکشن کے لیے. ٹھیک ہے. تو فنکشنل ہیڈ کا موجود ہونا بجٹ کمیٹی میں بہت ضروری ہے. لیجیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ پلاننگ کا پروسیس کیا ہوتا ہے, پلاننگ کے پروسیس میں کیا کچھ شامل ہوتا ہے اس کا ایک اوور ویو لیتے ہیں. اس میں جناب سب سے پہلے تو آپ اپنا آبجیکٹیو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. جب بھی آپ نے کوئی بجٹ بنانا ہے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا آبجیکٹیو کیا ہے. پھر آپ اس آبجیکٹیو کو حاصل کرنے کے لیے دیکھیے ہم ساتھ ہی ایگزامپلیفائی بھی کر لیتے ہیں نا. آبجیکٹیو فرض کر لیں میکسیمائزیشن آف سیلز ہے. ٹھیک ہے. ہم نے ایک بجٹ بنانا ہے, ایک پلاننگ کرنی ہے. اب اس پلاننگ کے کرنے کے لیے کیا پروسیس ریکوائرڈ ہوگا؟ ایسی منہ اٹھا کے پلاننگ کر دینی ہے یا کوئی باقاعدہ پروسیس ہوگا, کوئی اسٹیپس انوالوڈ ہوں گے اس میں؟ تو سب سے پہلے ٹو آئیڈینٹیفائی دا آبجیکٹیو, وہ میں ایزیوم کر لیتا ہوں کہ ہمارا آبجیکٹیو جو ہے میکسیمائزیشن آف سیل ہے. نیکسٹ اس میں سرچ فار آلٹرنیٹیو ایکشنز, لائک ہم نے جو میکسیمائز کرنی اپنی سیلز وہ کن کن طریقوں سے کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. ہمارے کون کون سے آلٹرنیٹیو ایکشنز ہو سکتے ہیں؟ یہ نہیں یہ لائک میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا کہ سیلز کو میکسیمائز کرنے کے لیے آپ کوانٹیٹی زیادہ سیل کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ پرائس بڑھانا چاہ رہے ہیں. دیکھیں سیلز
انکریز ہی کرے گی نا اس سے. یا آپ کوئی نیا ایریا, کوئی نئی ٹیریٹری, کوئی نیا ریجن ایکسپلور کر رہے ہیں کہ جی وہاں جا کے سیلز کریں, یا کوئی آپ ٹرینڈ چینج کر رہے ہیں, کوئی فیشن چینج کر رہے ہیں کہ اس طرح سے ہماری سیلز ہوں گی زیادہ. ٹھیک ہے, سو ڈفرینٹ آلٹرنیٹیوز ہو سکتے ہیں. اب دیکھو اگین, اس کے لیے آپ کو فنکشنل ہیڈ ریکوائرڈ ہے, مارکیٹنگ کا بھی, سیلز کا بھی. ٹھیک ہے, تو فنکشنل ہیڈ کا موجود ہونا سمجھ میں آ رہا ہے نا. آگے چلتے ہیں. نیکسٹ جناب, اب ہم ان آلٹرنیٹیوز کے لیے ڈیٹا گیدر کرتے ہیں. ہم معلوم کرتے ہیں کہ ہم نے جو ڈفرینٹ آلٹرنیٹیوز اپنانے ہیں سپوز اسی سیلز میکسیمائزیشن کے لیے, اس میں کون کون سی انفارمیشن ہمارے پاس اویلیبل ہے. پھر جناب اس کے بعد آتا ہے سلیکشن آف آلٹرنیٹیو ایکشن. اب جو بھی ہمارے پاس ایک آلٹرنیٹیو ایکشن ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کو اپنا لینا چاہیے, فرض کر لینا کہ ہم نے کہا کہ نہیں جی ہم نے جو سیلز والیوم انکریز کرنا ہے, جو میکسیمائز کرنی ہے اپنی سیلز, وہ کوئی نیا ریجن, کوئی نئی ٹیریٹری کو ایکسپلور کرنا ہے. اس کے لیے آپ سپوزلی ابھی سٹیز کی حد تک اپنی پروڈکشن کو سیل کرتے تھے, اب آپ نے سوچا کہ ریموٹ ایریاز میں جا کر ہم اپنی پروڈکشن سیل کریں گے. آپ کی پروڈکٹ جو ہے سٹیز میں تو انٹروڈیوس ہے ہی, ناؤ یو وانٹ ٹو انٹروڈیوس یور پروڈکٹ ان دا ریموٹ ایریاز. اب اس کے لیے آپ کی مارکیٹنگ اسٹریٹجی, آپ کے مارکیٹنگ کے خرچے وغیرہ وغیرہ بیس کر رہے ہوں گے آپ کی اس سلیکشن پر. ٹھیک ہے نا, سو یہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں باتیں کہ ہمارے پلاننگ پروسیس میں کیا کیا چیزیں شامل ہوتی ہیں. دیکھتے ہیں آگے. اب جناب کیا ہوگا, جب ہم نے آلٹرنیٹیو ایکشن سلیکٹ کر لیا تو ہم کریں گے امپلیمنٹیشن لانگ ٹرم پلان کے تحت, لیکن اس میں ہم بنائیں گے فارمل اینول بجٹس. اب جی فارمل اینول بجٹس کے بعد اب ہم مانیٹر کریں گے ایکچوئل ریزلٹس کو, اور پھر ہم رسپونڈ کریں گے کوئی بھی ڈیویشن اگر ہو جاتی ہے اس پلان میں, کوئی بھی تبدیلی اگر آتی ہے ایکچوئل ریزلٹس کی پلانڈ اماؤنٹس کے ساتھ یا بجٹ کے ساتھ. سو آپ کو پلاننگ پروسیس سمجھ میں آ گیا کہ ہم کس طرح سے بجٹ بنانے کے لیے ڈفرینٹ مراحل طے کرتے ہیں تب بجٹ بن جاتا ہے. اب پھر اس پلاننگ پروسیس ہی کا حصہ ہے کہ ہم بجٹ بنانے کے بعد مانیٹرنگ کریں گے, اس کے ڈیویشنز کو دیکھیں گے کہ وہ کس وجہ سے یہ بجٹ سے ایکچوئل ریزلٹس جو ہیں فرق آ رہے ہیں, کتنا بجٹ ہمارا زیادہ ہو گیا تھا یا کتنا کم ہوا, کیوں ہم بجٹ کو اچیو نہیں کر سکے, یا جتنا ہم نے بجٹ ٹارگٹ کیا تھا اس سے زیادہ ہم اچیو کر چکے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہوں گی یہ ہماری پلاننگ پروسیس ہی کا حصہ ہوں گے. ٹھیک ہے, اب جناب ہم اگلی ایک اور بات کو سمجھتے ہیں کہ ہم جو بجٹس بناتے ہیں وہ کس کس طرح کے ہوتے ہیں. بڑی آسانی سے آپ کو سمجھ آ جائے گا. آئیے دیکھیے اس چارٹ کو. اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہم نے ڈفرینٹ سٹیجز میں بجٹ بنانا ہے. بنیادی طور پر ہم جب بجٹ کی ڈویژن کرتے ہیں تو دو ڈویژنس ہیں بجٹ کی. پہلی ڈویژن ہے فنکشنل بجٹس کی, اور دوسری ڈویژن ہے ماسٹر بجٹ کی. فنکشنل بجٹس میں ہم نے, جیسا کہ میں پہلے بھی آپ کو بتا رہا تھا, ڈفرینٹ فنکشنز کو بجٹ کرنا ہے. لائک سب سے پہلے آ جاتا ہے جی سیلز بجٹ, پھر اس کے بعد پروڈکشن بجٹ, اور پھر اس کے بعد را مٹیریل کے لیے بجٹ, ڈائریکٹ لیبر کے لیے بجٹ, فیکٹری اوور ہیڈ کے لیے بجٹ, یعنی کہ کاسٹ آف گڈ سولڈ کا بجٹ الٹیمیٹلی ہم بناتے ہیں. یہ تھا جناب فنکشنل بجٹ. لیکن ابھی اس کو مزید سمجھ لیجئے کہ ہم نے
سیلز بجٹ کے بعد پروڈکشن بجٹ کی بات کی. سیلز بجٹ ہمیں کیا بتاتا ہے کہ کتنے نمبر آف یونٹس ہمارے سیل ہوں گے. اوکے, پروڈکشن بجٹ کیا بتاتا ہے آپ کو کہ آپ نے جتنے نمبر آف یونٹس سیلز کرنے کی ٹھانی ہے اس کے لیے کتنے نمبر آف یونٹس پروڈیوس کرنا پڑیں گے. ٹھیک ہے, یہ دو مختلف باتیں ہیں اور آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں اچھی طرح سے کہ نمبر آف یونٹس سولڈ اور نمبر آف یونٹس پروڈیوسڈ کے درمیان چینج ان انوینٹری ریزن بنتی ہے. ہم اس کو بھی باقاعدہ پریکٹس بھی کریں گے. ٹھیک ہے جی, اب دیکھیے آپ نے سیلز بجٹ بنا لیا, اس کے بعد اگلا فنکشن آتا ہے پروڈکشن کا, پروڈکشن بجٹ بنایا. اب اس پروڈکشن بجٹ میں فردر آگے آپ چلتے ہیں جس میں کہ آپ کو ڈائریکٹ مٹیریل یا را مٹیریل کی بجٹنگ کرنا ہوتی ہے کہ اس پروڈکشن کو حاصل کرنے کے لیے کتنا ڈائریکٹ مٹیریل پرچیز کرنا پڑے گا. اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا ڈائریکٹ مٹیریل کنزیوم ہوگا اور پھر اس کے بعد ہم اس ڈائریکٹ مٹیریل کی کنزمپشن کو پرچیزز کی طرف لے کر چلتے ہیں. اور یہاں پر بھی آپ کو معلوم ہے کہ ڈائریکٹ مٹیریل کنزیومڈ اور ڈائریکٹ مٹیریل پرچیزز کے درمیان میں جو فرق ہے وہ چینج ان انوینٹری کی ریزن سے ہے. وہ ہم انشاءاللہ تعالی پریکٹس میں دیکھ لیں گے. پھر آپ کے ڈائریکٹ لیبر کاسٹ کو آپ بجٹ کرتے ہیں, پھر فیکٹری اوور ہیڈ کاسٹ کو بجٹ کرتے ہیں. تو یوں یہ آپ کے فنکشنل بجٹس بن رہے ہیں. اوکے, ابھی اس کے آگے بھی آپ کا فنکشنل بجٹ کا سلسلہ چلتا ہے. دیکھیے نیکسٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہے جی سیلنگ اوور ہیڈ کاسٹ کا بجٹ, ایڈمنسٹریشن کی اوور ہیڈ کاسٹ کا بجٹ اور فائنینشیل چارجز کا بجٹ. ان فیکٹ ہم اپنی تمام کاسٹ کو بجٹ کر رہے ہیں ریگارڈ لیس کہ وہ پروڈکشن سے تعلق رکھتی ہیں یا نہیں رکھتے. اس فیکٹ کو آپ چھوڑ دیں, ہم نے اس وقت آرگنائزیشن کا بجٹ بنانا ہے. صرف اور صرف ہم کاسٹ آف گڈز مینوفیکچرڈ کا بجٹ نہیں بنا رہے ہیں. اور ہمارے فنکشنز جو ہیں وہ کاسٹ آف گڈز مینوفیکچرڈ پہ آ کر نہیں رک جاتے ہیں یا کاسٹ آف گڈز سولڈ پہ آ کر نہیں رک جاتے ہیں, بلکہ اس کے آگے ہمیں ایڈمنسٹریشن کے ایکسپنسز کا بھی بجٹ بنانا ہوتا ہے, سیلنگ اینڈ ڈسٹریبیوشن کاسٹ کا بھی بجٹ بنانا ہوتا ہے اور فائنینشیل چارجز کا بھی بجٹ بنانا ہے. ٹھیک ہے نا, اب لائک آپ نے اگر پروڈکشن بڑھانی ہے یا شروع کریں گے آپ سیلز سے, آپ نے سیلز بڑھانی ہے تو آپ کو پروڈکشن بڑھانا پڑے گی. پروڈکشن بڑھانی ہے تو ہو سکتا ہے آپ کو نئی انویسٹمنٹ کرنا پڑے مشینری وغیرہ میں, کوئی نیا پلانٹ خریدنا پڑے, کوئی نئی ورک شاپ کے لیے آپ کو ایریا ریکوائرڈ ہو, کوئی بلڈنگ ریکوائرڈ ہو رینٹ پر یا پرچیزنگ کے پوائنٹ آف ویو سے, یا اس کو آپ نے لیز کروانا ہے, جو بھی ہے. اب ان تمام سچویشن میں آپ کو کچھ انویسٹمنٹ تو کرنا پڑے گی, اس انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو فائنینسنگ کروانا پڑے گی, قرضہ لینا پڑے گا. قرضہ نہیں اگر لینا پڑے گا تو آپ کا آنر جو ہے وہ پیسے دے رہا ہوگا. ہم یہاں پہ سپوز کر لیتے ہیں کہ ہم نے قرضہ لیا, اب اگر قرضہ لینا پڑ رہا ہے تو اس قرضے پر آپ کو ریٹرن پے کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, جو بینک کو آپ پے کریں گے ریٹرن, تو وہ آپ کے فائنینشیل چارجز ہیں. جو فائنینشیل اسسٹنس کے اگینسٹ آپ پے کرتے ہیں دوز آر یور فائنینشیل چارجز, تو اس کو بھی تو آپ بجٹ کریں گے نا. ہر ہر آسپیکٹ کو آپ بجٹ کریں گے کہ اگلے سال میں یا مزید پروجیکشن اگر دیکھنی ہے تو پانچ سالوں میں ہماری آرگنائزیشن کی کاسٹ کس طرح سے انکر ہوگی, کس کس فنکشنز میں انکر ہوگی اور کہاں کہاں سے انکم آئے گی اور کتنی کتنی انکم آئے گی. یہ تمام کی تمام باتیں جو ہیں آپ بجٹ کر رہے ہیں اور اس کو ہم کہتے ہیں یہ آپ کے فنکشنل بجٹس ہیں. ٹھیک ہے, اچھا جی, اب نیکسٹ چلتی ہے بات ماسٹر بجٹ کی طرف.
ماسٹر بجٹ کیا ہے؟ کہ ہم نے جتنے بھی یہ فنکشنل بجٹس بنائے ہیں ان تمام کو اکٹھا کر لیا جائے. اب جانتے ہیں کہ اوپر جو پروڈکشن سے متعلق آپ کے بجٹس ہیں ان کو جب آپ اکٹھا کرتے ہیں تو آپ کے پاس کاسٹ آف گڈ سولڈ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو جناب اب یہ کاسٹ آف گڈ سولڈ کے نیکسٹ اسٹیپ پہ آپ اگر آتے ہیں تو آپ نے ایڈمنسٹریشن کے ایکسپینسز, سیلنگ ڈسٹریبیوشن کے ایکسپینسز اور فائنینشیل ایکسپینسز کو لیس کر دینا ہے گراس پروفٹ میں سے. دیکھے نا, کاسٹ آف گڈ سولڈ کو آپ سیلز میں سے لیس کرتے ہیں تو گراس پروفٹ آتا ہے, اور اس گراس پروفٹ میں سے آپ نے یہ جو ڈفرینٹ فنکشنل کیٹیگریز ہیں ایکسپینسز کی, ان کو جب آپ نے گراس پروفٹ میں سے لیس کرنا ہے تو یو ول گیٹ نیٹ پروفٹ. تو جب آپ نے ان چیزوں کو اکٹھا کیا تو یہ ماسٹر بجٹ بن گیا. ٹھیک ہے, تو ماسٹر بجٹ میں آپ بجٹڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بنا رہے ہوتے ہیں, اور آپ نے دیکھ لیا کہ بجٹڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بنانا اب کتنا آسان ہے. ایک مرتبہ آپ نے سیلز بجٹ بنا لیا, پروڈکشن بجٹ بنا لیے جس میں را مٹیریل, ڈائریکٹ لیبر, فیکٹری اوور ہیڈ کاسٹ کو آپ نے بجٹ کر لیا, آپ نے ایڈمن کا بجٹ بنا لیا, سیلنگ ڈسٹریبیوشن کا بجٹ بنا لیا, فائنینشیل چارجز کا بجٹ بنا لیا, تو نیٹ پروفٹ تو آ گیا. ٹھیک ہے نا, تو اب اس نیٹ پروفٹ کے حاصل کرنے کا مطلب ہے کہ آپ کا بجٹڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بن گیا. دیکھیے آپ اس وقت چارٹ میں دیکھ رہے ہیں کہ ماسٹر بجٹ میں ہم بجٹڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بناتے ہیں, کیش بجٹ بناتے ہیں اور بجٹڈ بیلنس شیٹ بناتے ہیں. یہ جو آپ کے پاس کیش بجٹ کی چیز ہے اس کو ہم دیکھیں گے کہ کیپٹل ایکسپینڈیچر بجٹ بھی کہتے ہیں. انفیکٹ اس میں ہم بجٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنی کیش کی ریکوائرمنٹس کو کہ ہمیں کیش کہاں سے آئے گا اور ہم کیش کہاں پر استعمال کریں گے اور الٹیمیٹلی ہمارے پاس کیش کا فائنل بیلنس کیا ہوگا. اچھا رہ گئی بات جو آپ کی بجٹڈ بیلنس شیٹ کی, تو ذہن میں آ رہا ہے جی بجٹڈ بیلنس شیٹ کیسے بنے گی, کیونکہ ہم نے تو بچپن سے سیکھا ہوا کہ بیلنس شیٹ بنانے کے لیے ٹرائل بیلنس کا موجود ہونا ضروری ہے, اور اگر ٹرائل بیلنس موجود نہیں ہے تو ہم بیلنس شیٹ نہیں بنا سکتے, ایسا ہی ذہن میں آ رہا ہے نا. دیکھیں بھائی, بجٹڈ بیلنس شیٹ کے لیے آپ کو ایسٹس ریکوائرڈ ہیں, آنرز ایکویٹی ریکوائرڈ ہے اور لائبلٹیز ریکوائرڈ ہیں. آپ کی ایسٹس کی فگر میں جو بھی اس ڈیٹ کو جو آپ نے ڈیٹ رکھی ہوئی ہے بیلنس شیٹ کی, فکس ایسٹس کی پوزیشن ہوگی وہ آپ لے آئیں گے. لائک میں نے جیسے بیلنس شیٹ کی بات کرنے سے پہلے کیش بجٹ کی بات کی ہے, انفیکٹ کیش بجٹ آپ کو بتا دیتا ہے کہ اب اس اگلے سال میں, اگلے اکاؤنٹنگ پیریڈ میں آپ نے مزید کتنی مشینری پرچیز کرنی ہے, مزید کتنی انویسٹمنٹس کرنی ہے, مزید کہاں کہاں سے قرضے لینے ہیں, کتنے کتنے قرضے لینے ہیں. سمجھ رہے ہیں نا بات کو؟ اب یہ جتنی میں نے آپ سے باتیں کی ابھی ایسٹس اور لائبلٹیز کی تو باتیں تھیں. کتنا ایسٹ آپ نے بیچنا ہے, پرانا ایسٹ کتنا بیچنا ہے, کتنی لائبلٹیز آپ نے پے آف کرنی ہے. تو اب ماشاءاللہ سے آپ فائنینشیل اکاؤنٹنگ پڑھ چکے ہیں, فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے اچھے اسٹوڈنٹ ہیں آپ, آپ جانتے ہیں کہ ساری موومنٹس جو ہیں یہ فکسڈ ایسٹس اور لائبلٹیز کی, ڈیبٹس اینڈ کریڈٹس کی موومنٹ ہے. اوپننگ بیلنس آپ کے پاس موجود ہے, اوپننگ بیلنس تو وہ ہے کہ جو آپ بجٹ کر رہے ہیں اس وقت کی فگرز ہیں, دوز آر اوپننگ بیلنس فار یو. اس اوپننگ بیلنس کی فگر کے اندر آپ نے اگلے سال کے بجٹ کو انکارپوریٹ کرنا ہے کہ مزید یہ خریدا, یہ بیچا, مزید اتنا لون لیا, یہ واپس کیا, اور فائنلی یو ول گیٹ دا بجٹڈ کلوزنگ بیلنس.
ٹھیک ہے, اسے پروجیکٹڈ کہہ لیں آپ, اسے آپ ایسٹیمیٹڈ کہہ لیں. بہرحال آپ نے جو اس وقت ایک بجٹڈ کیش فلو کو بیس بناتے ہوئے بیلنس شیٹ کی فگرز بنائی ہیں, وہ ایکچوئل تو نہیں ہے نا, اس لیے آپ اس کو ایسٹیمیٹڈ بھی کہہ سکتے ہیں. سو پروجیکٹڈ کا لفظ زیادہ خوبصورت ہے بیلنس شیٹ کے ریفرنس میں, اسپیشلی کیا پروجیکٹ کر رہے ہیں کہ جی یہ ہماری بیلنس شیٹ کی پوزیشن ہوگی, یہ ہمارے ایسٹس ہوں گے. ٹھیک ہے, آپ اسی میں یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس جو سیلز ہیں اس میں اتنی ادھار کی سیلز ہوں گی, کریڈٹ سیلز ہوں گی, اور دس مچ اماؤنٹ وڈ بی ریکورڈ فرام دا ڈیٹرز ڈیورنگ دا ایئر بیسڈ آن دا ہسٹری, اینڈ فائنلی ول بی ایٹ دس کلوزنگ بیلنس. یعنی کہ آپ کو ڈیٹر کا بھی کلوزنگ بیلنس معلوم ہو گیا, کیش کا کلوزنگ بیلنس آپ کو معلوم ہو گیا, فکس ایسٹس کے کلوزنگ بیلنس آپ کو معلوم ہو گیا, اسٹاکس آپ نے اندازہ لگا لیے کہ جی ہماری ضرورت اتنی ہوتی ہے لہٰذا اسٹاک اتنا ہونا چاہیے, تو آپ بیلنس شیٹ تک پہنچ جائیں گے. اگری کر رہے ہیں نا, لائبلٹیز بھی, اونرز ایکویٹی, آپ کی جو اس وقت کی اونرز ایکویٹی کی پوزیشن ہے اس میں آپ بجٹیڈ نیٹ پروفٹ کو ایڈ کر دیں گے اور آپ ایک اندازن کچھ اماؤنٹ آف ڈرائنگس لیس کر دیں گے, تو یو گیٹ دا کلوزنگ بیلنس فار اونرز ایکویٹی ایز ویل. تو بیلنس شیٹ بن جاتی ہے نا, یہی تو چیزیں ہیں بیلنس شیٹ میں. سو آپ نے اس وقت جو بجٹ کی ڈویژن دیکھی بنیادی طور پر دو, ایک فنکشنل بجٹس اور دوسرے ماسٹر بجٹ, اور ماسٹر بجٹ کو بنانے کے لیے ہمیں ضرورت ہوتی ہے فنکشنل بجٹس کی. ٹھیک ہے, ماسٹر بجٹ میں کیا کچھ شامل ہوتا ہے, تین چیزیں, نمبر ون پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ, نمبر ٹو کیش فلو, اور نمبر تھری بیلنس شیٹ. اس کو آپ کہہ لیجئے بجٹڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ یا انکم اسٹیٹمنٹ کہہ لیں, بے شک بجٹڈ کیش فلو یا اس کو کیش بجٹ کہہ لیں, یا اس کو کچھ لوگ کیپیٹل ایکسپینڈیچر بجٹ بھی کہتے ہیں جیسا میں نے پہلے آپ کو بتایا, اور نمبر تھری بجٹڈ بیلنس شیٹ. ٹھیک ہے, اچھا جی, اب ایک بہت اہم بات میں نے آپ سے ڈسکس کرنی, اور وہ ہے پرنسپل بجٹ فیکٹر. کچھ لوگ اس کو لمیٹنگ فیکٹر بھی کہتے ہیں, یہ ایک قسم کی کانسٹرینٹ ہوتی ہے, یا یوں کہہ لیجیے اس کو ہم نے بنیادی طور پر فوکس کرنا ہوتا ہے. موسٹلی سیلز کو پرنسپل بجٹ بجٹنگ فیکٹر کہا جاتا ہے. سیلز ٹارگٹ کر کے پھر ہم باقی کے بجٹ بناتے ہیں. جو بھی پرنسپل بجٹ فیکٹر ہوگا وہ سب سے پہلے بجٹ کیا جائے گا. موسٹلی جو آرگنائزیشنز سیلز کو ٹارگٹ کرتی ہیں وہ سب سے پہلے سیلز کا بجٹ بناتی ہیں کہ جی ہمیں اگلے سال میں اس حد تک سیلز کو پہنچانا ہے. اب دیکھیے اگر سیلز آپ نے بڑھانی ہے تو آپ کو پروڈکشن بڑھانا ہوگی, یہ بات میں پہلے بھی کر چکا, پروڈکشن بڑھانے کے لیے پروڈکشن فیسیلٹیز بڑھانا ہوں گی, اس کے لیے کاسٹ ایلیمنٹس آپ جانتے ہیں کہ ڈائریکٹ مٹیریل, ڈائریکٹ لیبر, فیکٹری اوور ہیڈ آپ کے زیادہ انکر ہوں گے, آپ کو لیبر فورس زیادہ ریکوائرڈ ہوگی, پلانٹ اینڈ مشینری ہو سکتا ہے زیادہ ریکوائرڈ ہو, یا ہو سکتا ہے پلانٹ اینڈ مشینری اب زیادہ استعمال ہو, زیادہ شفٹس میں چلے, زیادہ ویئر اینڈ ٹیئر ہوگی, زیادہ مینٹیننس ہوئے گی, اور اگر نمبر آف یونٹس پروڈیوس میتھڈ پہ آپ اس کی ڈیپریسیشن چارج کر رہے ہیں تو زیادہ ڈیپریسیشن کی کاسٹ آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن کا حصہ بنے گی. سمجھ میں آ رہی ہیں باتیں, زیادہ خوشک تو نہیں ہو رہی باتیں کہ آج سننے کو زیادہ مل رہا, پریکٹس کرنے کو کچھ بھی نہیں مل رہا.
بہرحال اس کو بھی آپ اچھی طرح سے سن لیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ پریکٹس کی طرف بھی ابھی ہم چلیں گے, پھر آپ کو پریکٹس کراؤں گا اور پھر آپ کہیں گے سر بہت زیادہ پریکٹس ہو گئے. اچھا تو ہم جو باتیں کر رہے ہیں بجٹنگ سے متعلق, آپ نے ایک پرنسپل بجٹ فیکٹر ڈیٹرمن کرنا ہے, آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, اس پرنسپل بجٹ فیکٹر پر بیس کر کے آپ نے اگلے بجٹس بنانے ہوتے ہیں. اچھا کیا ہم سیلز کے علاوہ بھی پرنسپل بجٹ فیکٹر کسی کو ایزیوم کر سکتے ہیں؟ یس, وائی ناٹ. دیکھیے بعض اوقات ہمارے پاس کانسٹرینٹ ہوتی ہے پروڈکشن پلانٹ کی, ہم مزید پلانٹ نہیں پرچیز کر سکتے, پروڈکشن کیپیسٹی ایک خاص حد سے زیادہ نہیں بڑھ سکتی, تو ایسی صورت میں آپ کا پرنسپل بجٹ فیکٹر آپ کی یہ لمیٹیشن ہے کہ جی آپ کی پروڈکشن ایک سرٹن نمبر آف یونٹ سے زیادہ نہیں ہو سکتی, لہذا آپ سب سے پہلے پروڈکشن بجٹ بنائیں گے. اوکے کہ جی آپ اب اس سے بڑھ نہیں سکتے, آپ زیادہ جو ڈیمانڈ لے آئے کہ جی میں فلانے ٹیریٹری میں بھی جا کر اپنی پروڈکٹ کو سیل کرنا چاہتا ہوں, بھائی آپ وہاں پر کیسے جائیں, آپ کے پاس تو مشین ہی نہیں ہے, فائنینس کوئی آپ کو دے گا نہیں. سپوزلی آپ کے اونر کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے, آپ نئی مشین پرچیز نہیں کر سکتے, یا سپوزلی نئی مشین آپ پرچیز کر سکتے ہیں, فائنینس آپ کو مل سکتی ہے, لیکن اس کو انسٹال کرنے کے لیے کوئی آپ کے پاس بلڈنگ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, ان کو ہم لمیٹنگ فیکٹرز کہیں گے نا, ان کو ہم کانسٹرینٹس کہیں گے نا, آپ کے بزنس کی گروتھ میں جو حائل ہو رہی ہیں. اب جب حائل ہو رہی ہیں, ناگزیر ہیں, تو پھر آپ ان کانسٹرینٹس کو سامنے رکھ کے بجٹ بنائیں گے. تو سب سے پہلے پھر جو آپ بجٹ بن رہا ہے ہماری اس موجودہ کانسٹرینٹ میں, وہ پروڈکشن بجٹ بن رہا ہے. فالو کر گئے بات آپ میرے؟ اب اس پر بیس کر کے پھر ہم کہیں گے اچھا جی اگر اتنی پروڈکشن ہے تو ہماری سیلز کتنی ہوں گی اس سال میں, اتنی سیلز ہیں تو سیلنگ ایکسپینڈیچر کتنے ہوں گے, ایڈمن کتنے ہوں گے, فائنینشیل چارجز کتنے ہوں گے, ہماری پروڈکشن کے لیے میٹیریل لیبر فیکٹری اوور ہیڈ کاسٹ کا بجٹ کیا ہوگا. فنکشنل بجٹ سارے کرنے کے بعد ناؤ یو ول گو ٹو دا پروجیکٹڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس, اور وہ آپ کی ماسٹر بجٹ ہوئیں گے. اسی طرح سے لمیٹنگ فیکٹر جو ہیں, آپ کی لیبر فورس بھی ہو سکتی ہے بعض اوقات, را مٹیریل بھی لمیٹنگ فیکٹر ہو سکتا ہے کہ آپ ایک سرٹن کوانٹیٹی سے زیادہ را مٹیریل پرچیز نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے پاس اسٹورنگ کیپیسٹی نہیں ہے. آپ اس کو پھر سب سے پہلے بجٹ کریں گے کہ کتنا مٹیریل ہم پرچیز کر سکتے ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ اس سے متعلق باقی کے بجٹس بنائیں گے. کلیئر ہو رہا ہے؟ سو اب ہمارے پاس جو بجٹنگ پروسیس ہوگا اس کو ہم ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. یہ جناب سب سے پہلے کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی سیلز کو فور کاسٹ کر لیں, اور پھر آپ اپنے را مٹیریل کی اویلیبلٹی کو فور کاسٹ کر لیں, اور پھر کیش کی اویلیبلٹی کو فور کاسٹ کر لیں. یہ تو آپ سب سے پہلے فور کاسٹنگ کریں گے. اس کے بعد جو اگلا اہم پوائنٹ ہے کہ آپ اپنا پرنسپل بجٹ فیکٹر ڈیٹرمن کر لیں. دیکھیے آپ پہلے کچھ فور کاسٹنگ کر رہے ہیں, فور کاسٹنگ بجٹ نہیں ہے. یہاں پر اس چیز کو ذہن نشین کیجیے گا پلیز. فور کاسٹنگ ڈزنٹ مینس بجٹنگ. فور کاسٹنگ تو جسٹ ایک شارٹ ٹرم ہوتی ہے کہ جی ہمارا اندازہ ہے کہ یہ چیز اس طرح سے ہوگی, اس کے بعد پھر ڈیٹیل اسٹڈی پر بیس کر کے بجٹ بنتا, اور پھر باقاعدہ وہ بجٹ کمیٹی اس کو بنا رہی ہوتی ہے. تو فور کاسٹنگ تو اس فنکشنل ہیڈ کی طرف سے ہوتی ہے کہ جی میرا اندازہ ہے کہ یہ ہوگا. جب پھر بجٹ کمیٹی بیٹھتی ہے اس کے اوپر باقاعدہ پلاننگ کرتی ہے, اپنے ٹارگیٹس کو
آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے پھر وہ بجٹ بنتا ہے. یہ اہم فرق ہے, اس کو ذہن میں رکھیے گا, کیونکہ عموماً لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید بجٹنگ از فور کاسٹنگ, کہ ہم پیش گوئی کر رہے ہیں کہ جی اتنا ہوگا. نہیں, نیور. بجٹنگ از سم تھنگ ٹیکنیکل, فور کاسٹنگ تو اتنی ٹیکنیکل بات نہیں ہے, وہ تو کچھ فیکٹس ہیں جس پر بیس کر کے آپ کا فنکشنل ہیڈ کہہ رہا ہے کہ لیں جناب یہ ہماری سیلز ہوں گی. اب آپ کی بجٹ کمیٹی کہتی یہ بے شک آپ کی فور کاسٹ ہے لیکن ہمیں اتنی ریکوائرڈ ہے, ہمیں تو یہاں تک سیلز ریکوائرڈ ہے. وہ ایک ٹارگیٹ دیتی ہے آپ کو, پھر کمیٹی پھر اس کو وہ ٹارگیٹ پورا کرنا ہوتا ہے. کلیئر؟ سو فور کاسٹنگ کرتے ہیں آپ سیلز کی, را مٹیریل کی, اویلیبلٹی کی اور فائنینسز کی, اور پھر اس کے بعد آپ ڈیٹرمن کرتے ہیں پرنسپل بجٹ فیکٹر کو. لیں جی وہ بھی ڈیٹرمن ہو گیا. اب آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کیا اس لمیٹیشن کو آپ کسی طرح سے ریموو کر سکتے ہیں, اور اس کو ریموو کرنے کے لیے ہمیں کتنی کاسٹ انکر کرنا پڑے گی, اور پھر آپ فائنلی بجٹ بناتے ہیں اور اس پر پھر بجٹ کمیٹی جو ہے اپنا ایگریمنٹ شو کرتی ہے اور الٹیمیٹلی ٹارگٹ فکس ہو جاتا ہے. یہ بجٹنگ پروسیس ہوا. سو جناب آپ نے ابھی تک کی گفتگو میں جو سیکھا وہ تھا کہ بجٹ ہے کیا چیز. دس از اے پلاننگ جس میں کہ آپ نے فائنینشل پلاننگ بھی کرنی ہے اور کوانٹیٹی کو بھی پلان کرنا ہے. کوانٹیٹیٹیو اینڈ فائنینشل دونوں پلاننگز اس میں شامل ہیں. پھر اس سے اگلی بات کہ بجٹ بناتا کون ہے, ایک کمیٹی بناتی ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ بجٹنگ میں اور فور کاسٹنگ میں کیا فرق ہے. تو اس کا مطلب بجٹنگ ایک کمیٹی بناتی ہے اور مختلف مراحل پھر ہم نے دیکھے کہ مختلف مراحل سے گزر کر بجٹ بنتا ہے, جس میں ہم نے آبجیکٹیوز کو دیکھا کہ بجٹ بنانے کے آبجیکٹیوز کیا ہیں. پھر اس کے بعد ہم اپنا جو آبجیکٹیو ڈیٹرمن کرتے ہیں اس آبجیکٹیو کو حاصل کرنے کے ڈفرینٹ آلٹرنیٹیوز کیا ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر اس میں سے کوئی ایک آلٹرنیٹیو آپ چوز کر لیتے ہیں, اور پھر آپ آگے بجٹ بنانے کے مراحل میں آ جاتے ہیں. پھر بجٹ بنا چکنے کے بعد آپ اس کی مانیٹرنگ کرتے ہیں, کنٹرول اسٹیبلش کرتے ہیں, اور پھر جو اس کی ڈائیورجنس ہوتی ہیں ان کی آپ وجوہات ڈھونڈتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اب تک کی گفتگو میں ہم نے جو چیز سیکھی وہ یہ تھی کہ آپ کس کیٹیگریز کے بجٹس بناتے ہیں. بجٹس کی بنیادی طور پہ میں نے دو کیٹیگریز آپ کو بتائیں, فنکشنل بجٹس اور ماسٹر بجٹ. فنکشنل بجٹ میں ہم نے ڈفرینٹ فنکشنز دیکھے جو بجٹ کیے جاتے ہیں. سیلز بجٹ کی جاتی ہیں, پروڈکشن کاسٹ بجٹ کی جاتی ہے, اس میں ڈائریکٹ مٹیریل, ڈائریکٹ لیبر, فیکٹری اوور ہیڈ کاسٹ کو بجٹ کیا جاتا ہے, پروڈکشن فیسلٹیز کو بجٹ کیا جاتا ہے. اس کے بعد پھر ماسٹر بجٹ کی طرف ہم آتے ہیں کہ اس میں جب ہم پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ بناتے ہیں تو اس پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ میں ہم نے جتنے بھی فنکشنل بجٹس ہوتے ہیں اس کو انکارپوریٹ کرنا ہوتا ہے. ایڈمن سیلنگ فائنینشیل بجٹس بھی اس کے اندر انکارپوریٹ ہوتے ہیں, اور فائنلی ایک نیٹ پروفٹ کی فگر آتی ہے, اور پھر ہم ایک اہم ترین بجٹ بناتے ہیں اور وہ ہے کیش بجٹ. اس کی اہمیت کا آپ کو اس وقت پتا چلے گا جب آپ اس کو بنائیں گے. ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت اہم ہے, اور بہرحال آرگنائزیشن کے لیے کیش بجٹ
انتہا درجے کی اہمیت رکھتا ہے. کیش کہاں سے آئے گا, کہاں خرچ ہوگا,